Dear students, Assalamu alaikum. Today my topic is To Blossom for class 9th. Subject is English. Now let's start. To Blossom. Robert Herrick was born in Cheapside, London in 1607. He became apprenticed to his uncle Sir William Herrick. He was a goldsmith and jeweler to the king. The apprenticeship ended after only 6 years when Herrick, at the age of 22, matriculated at St. John's College, Cambridge. He graduated in 1617. He spent some time preparing his lyric poems for publications and had them printed in 1648 under the title Hesperides, or the works, both human and divine, of Robert Herrick, with a dedication to the Prince of Wales. तो ये जो नज़म टू ब्लॉसम है, ये किसने लिखी है? रॉबर्ट हैरिक्स ने. चलो थोड़ी जो है हम रॉबर्ट हैरिक की हालात ज़िंदगी पर रोशनी डालते हैं. रॉबर्ट हैरिक जो थे पैदा हुए थे लंदन में, पैदा हुए थे 1607 में. वो जो थे एप्रीहेंसिड टू द हिज अंकल, यानी कि किसी जो है एक्सपर्ट उसके साथ काम करना, कोई चीज़ सीखना. तो वो जो थे अपने अंकल के साथ थे, जो क्या थे? गोल्ड स्मिथ थे, यानी कि सुनहार थे. और जो है उन्होंने जब वो 6 साल के थे, उनने जो थी ये अपनी जो है उनके साथ काम करना छोड़ दिया था. उसके बाद जब वो 22 साल के थे, उनने मैट्रिकुलेटेड की थी एसटी जॉन कॉलेज कैम्ब्रिज से. 1917 में उन्होंने ग्रेजुएशन की. उन्होंने जो है अपना ज़्यादातर जो टाइम था वो पोइम्स के लिरिक बनाने में, जो है तैयार करने में बिताया. उसके बाद जो है ये जो है 1648 में जो है प्रिंट की गई, जिसका टाइटल था हेस्पेराइड्स और द वर्क बर्ड्स ह्यूमन एंड डिवाइन्स ऑफ रॉबर्ट हैरिक्स. ये जो थी जिसका टाइटल क्या था? हेस्पेराइड्स, या फिर द वर्क्स बर्थ ह्यूमन एंड डिवाइन ऑफ रॉबर्ट हैरिक्स, जो कि किस के लिए था? जो वहाँ का जो प्रिंस ऑफ वेल था उसके लिए था. ह्यूमन लाइफ इज ऑफन compared to blossoms which wither away within a short span of life. We wish the blossom to stay longer, but it's not so. ह्यूमन लाइफ यानी कि इंसानी ज़िंदगी को यहाँ पे फूल जो हैं, ब्लॉसम्स जो हैं, उनके साथ कंपेयर किया है कि वो जो है थोड़े शॉर्ट स्पेन के लिए, मतलब थोड़े वक्त के लिए आते हैं और फिर जो है चले जाते हैं. यानी कि वो फूल जो है थोड़े टाइम के लिए खिलते हैं और उसके बाद जो है मुरझा के गिर जाते हैं. इसी तरह जो है इंसान को भी इसी तरह, इंसान भी जो है वो आता है, थोड़े टाइम के लिए रहता है, उसके बाद जो है वो भी मर जाता है. He wish the blossom to stay longer. We wish the blossom to stay longer, but it's not so. कि हम जो है विश करते हैं कि ये जो फूल वगैरह हैं लंबे अरसे तक जो है वो रहें, लेकिन ऐसा जो है नहीं होता. Fair pledges of a fruitful trees, why do ye fall so fast? Your date is not so past, but you may stay yet here a while, to blush and gently smile and go at last. शायर जो है इस नज़म में बहुत जो है गमज़दा हो के कहता है. किसको कहता है? दरख्त को जो है कहता है, फूलों को कहता है कि आपका जो है दरख्त के साथ वादा है, फिर तुम जो है इतने जल्दी क्यों गिर जाते हो? प्लेज हो गया, वादा, अहद वगैरह. फ्रूटफुल यानी कि वो दरख्त जो फल देते हैं, फलदार जो दरख्त होते हैं उनको हम क्या कहते हैं? फ्रूटफुल ट्रीज. कि तुम जो है तुम जो है आते हो और इतनी जल्दी क्यों गिर जाते हो? अभी जो है तुम्हारा वक्त नहीं है जाने का, फिर तुम इतनी जल्दी क्यों चले जाते हो? बट यू मे स्टे हेयर, तुम जो है थोड़ी देर के लिए जो है रुक सकते हो.
یعنی کہ جو ہے اپنی خوبصورتی جو ہے دکھا سکتے ہو، رہ سکتے ہو، پھر تم جو ہے اتنی جلدی کیوں گر جاتے ہو. ٹو بلش اینڈ جینٹلی اسمائل اینڈ گو ایٹ لاسٹ. تم جو بلش کس کو ہم کہتے ہیں؟ کھلنے کو. اینڈ جینٹلی اسمائل، اور جو ہے تم آتے ہو، یعنی کہ تم جو ہے کھلتے ہو، مسکراتے ہو، اور آخر کار جو ہے تم چلے جاتے ہو. یعنی کہ شاعر جو ہے اس میں یہ کہتا ہے کہ تم جو پھولوں کی جو کلیاں ہوتی ہیں ان سے کہتا ہے کہ تم جو ہے آتے ہو، نکلتے ہو، تھوڑے ٹائم کے لیے آتے ہو، کھلتے ہو، اس کے بعد جو ہے مرجھا کے پھر چلے جاتے ہو. تو تم جو ہے تھوڑی دیر کے لیے رہ سکتے ہو، اپنی خوبصورتی جو ہے دکھا سکتے ہو، پھر تم اتنے جلدی کیوں چلے جاتے ہو. تم تھوڑے ٹائم کے لیے آتے ہو، اپنی جو ہے خوبصورتی دکھاتے ہو، مسکراتے ہو، کھلتے ہو، اور پھر جو ہے چلے جاتے ہو. تو یہ جو ہے بیچ میں ایسے ورڈس بیچ میں آ جاتے ہیں کئی بار، جیسے شروع میں آ جاتے ہیں وائی ڈو یو فال سو فاسٹ، یہ فالس فاسٹ، ایسے یہ دونوں جو ہے سیم ساؤنڈ آ رہی ہے. ایسے ورڈس جو ہوتے ہیں، ہم ایسے ورڈس کو کیا کہتے ہیں؟ الیٹریشن. یعنی کہ بار بار جو ہے ریپیٹیشن آف سیم ساؤنڈ، ریپیٹیشن، جیسے فال سو فاسٹ، فا کی آواز آ رہی ہے. تو یہاں پہ ہمیں یہ جو ہیں ایسے ورڈس کو ہم کیا کہتے ہیں الیٹریشن. ریپیٹیشن آف سیم لیٹرس اور ساؤنڈ ان دا بگننگس آف سینٹینس، یا یہ جو لائنس وغیرہ ہوتی ہیں شروع میں جو ہوتی ہیں ان کو ہم کیا کہتے ہیں؟ الیٹریشن. اس کے بعد جیسے یہاں یور ڈیٹ از ناٹ سو پاسٹ بٹ یو مے اسٹے یٹ ہیئر اے وائل. تو یہ جو ہے یعنی کہ اس کا جو ہے میننگ یہاں پہ ختم نہیں ہوا، دوسری لائن میں جو ہے یہ یہاں پہ کنٹینیو چل رہا ہے. اسی طرح جیسے یہاں پہ ٹو بلش اینڈ جینٹلی اسمائل اینڈ گو ایٹ لاسٹ، اس کا جو ہے میننگ یہاں پہ ختم نہیں ہوا، تو کنٹینیو کس میں چلا جا رہا ہے؟ دوسری لائن میں. اس کو ہم جو ہے کیا کہتے ہیں؟ انجیمنٹ. انجیمنٹ جو ہے اس میں کیا ہوتا ہے؟ جو آئیڈیا ہوتے ہیں، تھاٹ ہوتے ہیں، وہ ایک لائن میں ختم نہیں ہوتے، بلکہ دوسری لائن میں جو ہے ان کا جو میننگ وہ دوسری لائن میں کنٹینیو رہتا ہے. syntax incomplete in one line and meanings run over from one line to another. تو ایسے ورڈس جو ہوتے ہیں ہم ان کو کیا کہتے ہیں؟ انجیمنٹ. تو کل ہم جو ہے اس سے آگے جو ہے وہ شروع کریں گے. ڈیئر اسٹوڈینٹس، جو بھی آپ ساتھ ساتھ کرتے ہو، اس سے پہلے رمضان شریف تھا، تو آج آپ آرام سے جو ہے جو ایک دن پڑھتے ہو ساتھ ساتھ آپ نے یاد بھی کرنا ہے. تو آپ پلیز مہربانی کر کے یہ کرنا ہے، اپنے ساتھ ساتھ یاد بھی کرنا اور کاپی پہ بھی لکھنا ہے.